السلام علیکم ناظرین، میں ہوں کامران عباس، منتھلی ہائی فلائنگ پیجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان میں، اور آج ہم راولپنڈی میں موجود ہیں۔ یہ سعد بٹ ہیں جو کہ شاگرد ہونے جا رہے ہیں استاد ارمغان الہی کے، اور یہ رسم استادی شاگردی ہو رہی ہے۔ ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ فیضان الہی صاحب یہاں پہ ہیں جو کہ آج خلیفہ بنیں گے استاد ارمغان الہی کے۔ تو یہ رسم جو ہے سٹارٹ ہو رہی ہے، تو ہم اس کی تمام تر کوریج آپ کو دے رہے ہیں منتھلی ہائی فلائنگ پیجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان میں۔ اور اب یہ جو ہے سعد بٹ صاحب، یہ اپنے استاد کو ہار ڈالیں گے۔ جی یہ تو دیکھے گا دونوں، ہار پہ ہاتھ رکھیے گا جی، تھینک یو۔ اور اب یہ استاد ارمغان الہی صاحب جی ان کا منہ میٹھا کروا رہے ہیں، اور باقاعدہ ان کو شاگردی میں لیا ہے انہوں نے۔ اور اب جی باری ہے فیضان بھائی کی۔ مبارک ہو جی، اب میں ان کو شاگرد ڈال کے جو ہے ارمغان الہی صاحب ان کو خلافت دے رہے ہیں۔ جی دستار بندی ہو رہی ہے، اور باقاعدہ ان کو با اختیار خلیفہ بنا رہے ہیں ارمغان الہی صاحب۔ ادھر دیکھیے گا جی، ایک اور ہار نکالو نا، ادھر سے ہار پکڑو۔ ہاں یہ ہار ڈالو نا، یہ ڈالو اور وہ دوسرے ہار لو، وہ کھولو نا، وہ کھولو، ضائع نہیں ہوں گے، میں بتاتا ہوں۔ ہمیں تو میں بھی بہت شکریہ، اوروں کو بھی ڈالو نا ساتھ، ریاض شاہ کو ڈالو، تو ڈال ندیم، تو ڈال ایک ادھر آگے پیچھے ڈالو، ایک آگے پیچھے، یہ تصویر لے لے جی، نوید استاد کی۔ ایک منٹ، یہ آگے آگے، چلو گوگا کی طرح، گوگا کو دو پلو، ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ سائڈ پہ ہوئے گا، یہ ٹھیک ہے، یہ ادھر لو، جو واضح ہے ابھی ادھر ادھر بھی نہیں، نومی بھائی کو بھی آئیں جی، تو سر آئیں، نہیں نہیں سر، ہر بار سر، مختصر سا فنکشن یہاں پہ رسم استادی شاگردی کا، جس میں سعد بٹ صاحب کو جو ہے شاگرد کیا ہے، اور فیضان الہی صاحب کو باقاعدہ جو ہے با اختیار خلیفہ بنایا گیا ہے یہاں پر۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم یہاں سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں، پھر کسی اور جگہ کسی اور چھت پہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک ہمیں اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔